أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم ایک نئے کورس کا آغاز کر رہے ہیں جس کا جو ٹائٹل ہے یوز آف ایمرجنگ ٹیکنالوجیز ان لائبریری، لائبریری میں ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کا استعمال. یہ جو کورس ہے کسی کریکولم میں ماسٹر بی ایس لائبریری سائنس کے لیے انتہائی کارآمد ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو پروفیشنل کام کر رہے ہیں لائبریری میں اس کے لیے انتہائی مفید ہے تاکہ اس کو ٹیکنالوجی کے بارے میں نو ہاؤ ہو جائے. مجھے امید ہے آج اس طرح کی انفارمیٹیو لیکچر کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے اور واچ بھی کرتے رہیں گے، اپنے فیڈ بیک سے بھی نوازتے رہیں گے. تو لیکچر نمبر ون میں انٹروڈکشن ٹو یوز آف ایمرجنگ ٹیکنالوجیز ان لائبریریز، لائبریریز میں ایمرجنگ ٹیکنالوجی کا استعمال کہاں کہاں پہ ہوتا ہے، آج ہم اس کو ایکسپلین نہیں کریں گے بس، بلکہ اس کورس کے اندر جو آبجیکٹیوز ہیں اور یا اس کورس کے جو کنٹینٹس ہے اسی پہ روشنی ڈالیں گے. پہلی بات کہ کورس آبجیکٹیوز کیا ہے، ٹو ڈیولپ اے کنسیپچوئل انڈرسٹینڈنگ آف انفارمیشن اینڈ ادر ٹیکنالوجیز یوز ان دی لائبریری. ایسی کنسیپچوئل انڈرسٹینڈنگ یا انفارمیشن مہیا کرنا جس سے لائبریرین کو پتہ لگ جائے یا لائبریری پروفیشنل کو پتہ لگ جائے کہ کون سی ایسی ٹیکنالوجی جس کا استعمال لائبریری میں قابل تعریف. ٹو ڈیولپ پریکٹیکل اسکلز ان یوزنگ لائبریری ٹیکنالوجیز، اور ایسی کون سی پریکٹیکل اسکلز ہے جو کہ لائبریری پروفیشنل کو سیکھنا چاہیے جس سے لائبریری ٹیکنالوجی کا استعمال وہ بہتر طور پہ جان سکے. ان کے جو کنٹینٹس ہے، کنٹینٹس کا ورڈ ان دس کورس انفارمیشن اینڈ ادر لائبریری ٹیکنالوجیز، اس کا لیکچر نمبر ون ہے. ہارڈ ویئر کیا ہے لائبریری میں، یہاں پہ اس کا استعمال کیسے کرایا جاتا ہے، سافٹ ویئر، آپریٹنگ سسٹمس پہ روشنی ڈالیں گے، ٹیلی کمیونیکیشن اینڈ نیٹورک پہ ہم روشنی ڈالیں گے، انٹرنیٹ اینڈ WWW سے مراد ورلڈ وائڈ ویب اور انٹرنیٹ کا استعمال لائبریری میں کیوں، کہاں اور کیسے شروع ہوا. بارکوڈ ٹیکنالوجی پہ ہم روشنی ڈالیں گے، وائرلیس ٹیکنالوجی اینڈ ورچوئل پرائیویٹ نیٹورک VPN. آج کل لائبریریاں جو ہے نا پاکستان میں بھی VPN سروس دیتے ہوتے ہیں جو کہ بندہ گھر سے بھی اپنے ریسورسز کو یعنی ڈیٹا بیسز کو ایکسیس کر سکتا ہے. سوشل نیٹورکنگ کیا ہے، آج کل جو سوشل نیٹورکنگ کا زمانہ آ گیا ہے، لائبریری اپنی مارکیٹنگ کرا رہے ہوتے اور سوشل نیٹورکنگ بنا رہے ہوتے، اسی پہ ہم روشنی ڈالیں گے. ای میل سروسز پہ بھی ہم روشنی ڈالیں گے کہ ای میل کیا ہے اور لائبریری میں اس کا استعمال کہاں پہ یوز ہوتا ہے. پھر اگلی سلائڈ پہ بھی کچھ کنٹینٹس میں نے کور کیے ہوئے، ورڈ پروسیسنگ، اسپریڈ شیٹس، پریزنٹیشن سافٹ ویئر، ڈیسک ٹاپ پبلشنگ، ڈیٹا بیسز، لائبریری سیکورٹی سسٹمس، ٹیل لفٹس، ڈیجیٹائزیشن، ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر، ریفوگرافک ٹیکنالوجی. یہ مختلف قسم کی جو ہے نا ٹیکنالوجیز اس کورس میں انکم پاس کریں گے انشاءاللہ. تو آپ سے درخواست ہے کہ اسی ایک ایک لیکچر کو انجوائے کرنے کے لیے اور سیریز کو دیکھنے کے لیے آپ اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، خود بھی واچ کریں اور ساتھ ساتھ ہمیں اپنے فیڈ بیک سے بھی نوازتے رہیں. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.